السلام علیکم، ایک بار جھوم جھوم کے درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم کو رضا نے یہ سکھایا، ہم کو رضا نے یہ سکھایا، آئی لو یو آقا، آئی لو یو آقا۔ ہم کو رضا نے یہ سکھایا، آئی لو یو آقا، آئی لو یو آقا۔ آقا کے عاشق کا اے دنیا والو، عاشق کا اے دنیا والو، خنجر سے چار زباں کاٹ ڈالو۔ آقا کے عاشق کا اے دنیا والو، خنجر سے چار زباں کاٹ ڈالو۔ دل کی زباں سے نہ، دل کی زباں سے وہ کہتا رہے گا آئی لو یو آقا، آئی لو یو آقا۔ ہم کو رضا نے یہ سکھایا، آئی لو یو آقا، آئی لو یو آقا۔ دنیا کے رشتوں نے جب منہ کو موڑا، دنیا کے رشتوں نے جب منہ کو موڑا، سب نے جب بیچ مجدار میں چھوڑا۔ دنیا کے رشتوں نے جب منہ کو موڑا، سب نے جب بیچ مجدار میں چھوڑا۔ دل نے تڑپ کر وہی ہے پکارا، آئی لو یو آقا، آئی لو یو آقا۔ آئی لو یو آقا، آئی لو یو آقا، آئی لو یو آقا۔